بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے سمراٹ ہے اتینت پوتر پربھتو شالی اور تتو درشی وہی ہے جس نے امیوں کے اندر ایک رسول خود انہی میں سے اٹھایا جو انہیں اس کی آیتیں سناتا ہے ان کی زندگی سنوارتا ہے اور ان کو کتاب اور حکمت یعنی تتو درشتا کی شکشا دیتا ہے حالانکہ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے اور اس رسول کا بھیجا جانا ان دوسرے لوگوں کے لیے بھی ہے جو ابھی ان سے نہیں ملے ہیں اللہ پربھتو شالی اور تتو درشی ہے ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين یہ اس کا فضل ہے جسے چاہتا ہے دیتا ہے اور وہ بڑا فضل کرنے والا ہے جن لوگوں کو تورات کا واہک بنایا گیا تھا مگر انہوں نے اس کا بھار نہ اٹھایا ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے جس پر کتابیں لدی ہوئی ہوں اس سے بھی زیادہ بری مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلا دیا ہے ایسے ظالموں کو اللہ مارگ نہیں دکھایا کرتا قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِن زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِنْ دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ ان سے کہو اے لوگو جو یہودی بن گئے ہو اگر تمہیں یہ گھمنڈ ہے کہ باقی سب لوگوں کو چھوڑ کر بس تم ہی اللہ کے چہیتے ہو تو موت کی کامنا کرو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو لیکن یہ ہرگز اس کی کامنا نہ کریں گے اپنی ان کرتوتوں کے کارن جو یہ کر چکے ہیں اور اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے ان سے کہو جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تو تمہیں آ کر رہے گی پھر تم اس کے سامنے پیش کیے جاؤ گے جو چھپے اور کھلے کا جاننے والا ہے اور وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کچھ کرتے رہے ہو يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين
ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जब पुकारा जाए नमाज के लिए जुमुआ के दिन, तो अल्लाह के जिक्र की ओर दौड़ो और क्रय विक्रय छोड़ दो। ये तुम्हारे लिए ज्यादा अच्छा है अगर तुम जानो। फिर जब नमाज पूरी हो जाए तो जमीन में फैल जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो और अल्लाह को बहुत ज्यादा याद करते रहो, शायद कि तुम्हें सफलता प्राप्त हो जाए। और जब उन्होंने व्यापार और खेल तमाशा होते देखा तो उसकी ओर लपक गए और तुम्हें खड़ा छोड़ दिया। इनसे कहो, जो कुछ अल्लाह के पास है वो खेल तमाशे और व्यापार से अच्छा है, और अल्लाह सबसे अच्छी रोजी देने वाला।